نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بعض علامات حب الله تعالى العبد والحث على التخليق بها والسعي في تحصيلها. اللہ پاک کے بندے کے ساتھ محبت کرنے کی علامات اور ان کو پیدا کرنے پر رغبت دلانے اور ان کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرنے کا بیان. قال اللہ تعالی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم. وقال تعالی يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. ارشاد خداوندی ہے کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں سے کہہ دیجئے اگر تم خدا کو دوست رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، خدا بھی تمہیں دوست رکھے گا اور تمہارے گناہ معاف کر دے گا اور خدا بخشنے والا مہربان ہے. سورۃ المائدہ میں فرمایا اے ایمان لانے والو، اگر کوئی تم میں سے اپنے دین سے پھر جائے گا تو خدا ایسے لوگ پیدا کر دے گا جن کو وہ دوست رکھے گا اور جسے وہ دوست رکھیں گے، اور جو مومنوں کے حق میں نرمی کریں گے اور کافروں سے سختی سے پیش آئیں گے، خدا کی راہ میں جہاد کریں گے اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈریں گے. یہ خدا کا فضل ہے، جسے وہ چاہتا ہے دیتا ہے، اور خدا بڑی کشائش والا اور جاننے والا ہے. اس سلسلے کی پہلی حدیث ہے وَأَنْ أَبِي هُرَيْرَةَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِنَّ اللَّهَ تَعَالَى قَالَ مَنْ عَادَى لِي وَلِيًّا فَقَدْ آذَنْتُهُ بِالْحَرْبِ وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُ عَلَيْهِ وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبُّهُ فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرُهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا وَإِنْ سَأَلَنِي أَعْطَيْتُهُ وَلَئِنْ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيدَنَّهُ. رواه البخاری. حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو شخص میرے دوست سے دشمنی رکھے تو میرا اس کے ساتھ اعلان جنگ ہے، اور میرا بندہ میرا قرب نہیں حاصل کر سکتا کسی عمل کے ساتھ جو زیادہ مجھے محبوب ہو اس عمل سے جس کے ادا کرنے کو میں نے اس پر فرض کر دیا ہے، اور میرا بندہ ہمیشہ میرا قرب نوافل کے ساتھ حاصل کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں، بس جب میں اس سے محبت کرتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس کے ساتھ وہ سنتا ہے، اور اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اور اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس کے ساتھ وہ پکڑتا ہے، اور اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس کے ساتھ وہ چلتا ہے، اور جب وہ مجھ سے مانگتا ہے تو میں اس کو دیتا ہوں، اور اگر وہ مجھ سے پناہ مانگتا ہے تو میں اس کو پناہ دیتا ہوں. یہ بخاری کی روایت ہے. یہ باب جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی محبت کی علامات کا ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ جس سے محبت کرتا ہے اس شخص کے اندر کیا صفات پائی جاتی ہیں. ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ فلاں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اور پھر ان صفات کو پیدا کرنے کی رغبت کا بیان ہے کہ انسان کو بتایا یہ گیا ہے کہ اگر وہ مدرجہ ذیل کام کرے تو اس کے اندر وہ صفات پیدا ہو جائیں گی جس سے اللہ سبحانہ وتعالی اس بندے سے محبت کریں گے، اور پھر ان صفات کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرنے کا بیان کہ بندہ مومن کو اس بات پر ترغیب دلائی گئی، اس بات کا احساس دلایا گیا، اس بات پر اکسایا گیا کہ وہ اپنے اندر ان صفات کو پیدا کرے تاکہ وہ اللہ تعالی کا پیارا بندہ بن جائے. اس سلسلے میں سب سے پہلی بات جو ہم سب کو اپنے اندر پیدا کرنی چاہیے
وہ ہے اس آیت کی روح سے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کہہ دیجئے کہ اگر تم لوگ اللہ سے محبت کرتے ہو تو کیا کرو, فاتبعونی میرا اتباع کرو, یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع. اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ یحببکم اللہ, تو اللہ تم سے محبت کرے گا. یعنی جو شخص اپنے دل میں یہ خواہش رکھتا ہو, یہ آرزو رکھتا ہو, یہ تمنا رکھتا ہو کہ وہ زیادہ سے زیادہ اپنے طرز عمل کو, طرز زندگی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز زندگی کے تابع کرے گا, اللہ تعالیٰ کی محبت اسی درجہ اس سے بڑھتی چلی جائے گی. اور پھر وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, نتیجہ کیا ہوگا کہ وہ تمہارے گناہوں کو بھی بخش دے گا. اگر تمہاری نیت درست ہوگی, تمہارے دل میں شوق ہوگا, تمہارے دل میں اتباع کا جذبہ ہوگا, تو پھر انسان ہونے کے ناطے انسانوں سے جو خطائیں ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دیں گے. آپ دیکھیں کہ دنیا میں جتنے بھی ادیان ہیں, جتنے بھی مذاہب ہیں, ان سب کے اندر اللہ کی محبت کا درس دیا جاتا ہے. کوئی مذہب یا کوئی بھی اخلاقی درس ایسا نہیں کہ جو اللہ کی محبت سے خالی ہو. آپ دیکھیں کہ راہب جو جنگلوں میں نکل جاتے ہیں, وہ لوگ جو دنیا کو ترک کر دیتے ہیں, وہ لوگ جو اچھے اچھے کام کرتے ہیں, ان سب کا محور اور مرکز کیا ہوتا ہے؟ خدا کی محبت. اور دنیا میں خدا کی محبت کی خاطر بڑی بڑی قربانیاں بھی دی گئی, لیکن اسلام نے آ کر اس کو ایک بہترین رنگ دیا, ایک بہترین چینل دیا, اس کو صحیح رستہ دیا کہ کس طرح پتا چلے گا کہ کوئی شخص اللہ سے محبت کرتا ہے یا نہیں کرتا. کیونکہ ہر شخص دعویٰ تو کرتا ہے, ہر مذہب دعویٰ کرتا ہے, بہت سے لوگ دنیا میں دعویٰ کرتے ہیں, لیکن یہ دعویٰ سچا ہے یا جھوٹا؟ اور آج کل بھی آپ دیکھیں کہ جیسے ربیع الاول کا مہینہ ہے, ہمارے ہاں ہر گھر گھر میں اور گلی گلی میں اور شہر شہر میں اور میڈیا پر ہر جگہ میلاد ہو رہے ہیں, اور اس میں طرح طرح کی نعتیں پڑھی جا رہی ہیں. ان سب نعتوں میں آپ دیکھیں کہ مرکزی نقطہ جو ہے وہ محبت کا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو اب کیسے پتا چلے گا کہ ہمارا وہ دعویٰ سچا بھی ہے یا نہیں, ہم واقعی محبت کرنے والے ہیں بھی یا نہیں؟ کیونکہ مثال کے طور پر اگر کوئی بھی شخص آپ سے یہ کہتا ہے کہ وہ آپ سے محبت کرتا ہے یا آپ سے محبت کا اظہار کرتا ہے, تو اب کوئی تو پیمانہ ہونا چاہیے کہ جس سے آپ پرکھ سکے کہ واقعی وہ محبت کرتا بھی ہے یا نہیں کرتا. یعنی ظاہر میں کوئی نہ کوئی چیز ایسی ہونی چاہیے, کوئی کرائیٹیریا ایسا ہونا چاہیے, کوئی ایسا میٹر ہونا چاہیے کہ جس سے انسان پڑھ سکے, دیکھ سکے کہ واقعی کسی کے اندر اللہ کی کتنی محبت ہے. کیا صرف خوبصورت آواز میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ کی محبت کی باتیں کر لینے سے محبت ثابت ہو جاتی ہے؟ نہیں, اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ایک معیار دیا ہے, اور وہ معیار کیا ہے کہ فتبعونی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرو. یہ ہے پیمانہ جس سے پتا چلے گا کہ تم اپنی محبت کے اس دعوے میں کتنے سچے ہو. قل ان کنتم تحبون اللہ, اگر واقعی تمہیں اللہ کی محبت ہے, تو یہاں ایک اور بات یہ پتا چلتی ہے کہ اگر اللہ کی محبت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کے بغیر ممکن نہیں, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دعویٰ بھی آپ کے اتباع کے بغیر جھوٹا ہے. اب اتباع کیا چیز ہے؟ اتباع تبع سے نکلا ہے, جس کا معنی ہے پیروی کرنا, نقش قدم پر چلنا, فٹ سٹیپس کو فالو کرنا, ایکیوریٹلی اس طرح اطاعت کرنا کہ جس میں ادھر ادھر قدم نہ جائے, اپنی ڈائریکشن بالکل اس طرح کے جیسے قطب نما کی سوئی ہوتی ہے. تو آپ دیکھیں کہ دنیا کے کسی بھی حصے میں آپ چلے جائیں, سمندر کی گہرائی میں اتر جائیں یا فضاؤں میں اڑیں, اس کی سوئی کا رخ ہمیشہ اسی جانب ہوتا ہے جس طرف وہ گھومتی ہے, یعنی جنوب کی طرف, ہمیشہ وہ اسی کی طرف اپنا رخ رکھتی ہے. آپ کہیں بھی چلے, آپ چھپاؤ کے اس کو دیکھیں, آپ اوپر کر کے دیکھیں, آپ دائیں لے جائیں بائیں لے جائیں, بالکل بندہ مومن کا دل اسی سوئی کی طرح ہوتا ہے. وہ کہیں پر ہو, زمین کے کسی حصے میں, وہ فضاؤں میں ہو, وہ سمندروں کے اندر ہو, وہ لوگوں کی محفل میں ہو, وہ تنہائی میں ہو, وہ کسی بھی جگہ ہو, اس کے دل کی سوئی اسی رخ گھومتی ہے, اسی کی طرف اس کی تڑپ اور اس کی تمنا اور اس کی طلب ہے. اس کا اٹھنا بیٹھنا, اس کا کھانا پینا, اس کا سونا جاگنا, اس کا لینا دینا, اس کی محبت, اس کی نفرت, اس کا سب کچھ اللہ کے